175 दिन बाद एक साबिक वज़ीर आज़म से मिला हूँ और साबिक वज़ीर आज़म था इमरान खान। सर पर गर्म टोपी, चित्राली टोपी, काली लेदर की जैकेट, जैकेट के अंदर काला स्वेटर, लाइट ग्रे रंग का ट्राउज़र और नीचे जॉगर्स पहने इमरान खान। वज़न कम हो गया था, रंग ज़्यादा सुर्ख और सफ़ेद हो गया था। मैंने पूछा भी कि वो सम टाइम अपना टेम्पर लूज़ कर जाते हैं, गुस्सा भी करते हैं, गुस्से वाली बातें भी करते हैं। सलाम दुआ के बाद पूछा, पहला इमरान खान से सवाल किया, कहाँ से चले थे आप, कहाँ आप पहुँचे, कभी ये सोचा था? इमरान खान का कहना था कि मैं सियासत नहीं कर रहा, इस वक्त मैं आज़ादी की जंग लड़ रहा हूँ, गुलामी कबूल नहीं करूँगा, हाथ पाँव माफ़ी नहीं मांगूंगा, झूठी मेडिकल रिपोर्टों पे ना बाहर जाऊँगा, ना कोई समझौता करूँगा, डील करूँगा। तो इमरान खान बोले, मकसद बड़ा हो तो आजमाइश भी बड़ी होती है। गलती कहाँ हुई? कहने लगे, मैं मौजूद हूँ और खड़ा हुआ हूँ, मेरी पार्टी पहले से ज़्यादा मकबूल है, 90% मुल्क जो है वो मेरी पार्टी के साथ खड़ा है। तो मैंने कहा कि आप नहीं समझते कि आप फ़ौज से लड़ाइयाँ लड़ना, वो फ़ौज जो आपको इक़्तिदार में लाई थी, इसी तरह सारे खड़े हुए थे। मैंने पूछा कि वो फ़ौज जो आपको इक़्तिदार में लाई थी, जो फ़ौज को मीर जाफ़र, मीर सादक कहना, फ़ौज से लड़ाइयाँ लड़ना, ये ठीक नहीं था। तो कहने लगे, आपका इस्टेब्लिशमेंट ने मेरी पीठ में छुरा घोंपा और मेरे साथ धोखा हुआ था, मुझे हटाकर डाकुओं की हुकूमत आ गई थी। आपने हाइलाइट्स देखी। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो को 30 सेकंड आगे स्किप कर दें। तो पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को, जैसा कि आप जानते हैं, काफ़ी अरसे से जेल के अंदर हैं और उनकी मुलाकात हुई है इरशाद भट्टी के साथ। इरशाद भट्टी इमरान खान से जेल के अंदर मुलाकात करने गए। तो इसी हवाले से इरशाद भट्टी अपनी वीडियो में बताते हैं कि इमरान खान जेल में किस हाल में हैं और वो अपनी ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, उनकी डेली की क्या रूटीन है, उनकी सेहत कैसी है और वो अपना टाइम कैसे स्पेंड कर रहे हैं जेल के अंदर। इसके अलावा इरशाद भट्टी ने उनसे कुछ सियासत के हवाले से भी सवाल किए हैं। तो आए हम पूरी वीडियो देखते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज 1.25 साल बाद किसी जेल गया, मैं आज 1.25 साल बाद किसी जेल गया हूँ। आज 8 माह के बाद किसी अदालत में मुसलसल 4 घंटे बैठा हूँ और आज 175 दिन बाद एक साबिक वज़ीर आज़म से मिला हूँ। जेल थी अडयाला, अदालत थी साइफर की, तोशाखाना की, अलकादर ट्रस्ट केस की। जज बदलते रहे, अदालत वही रही और साबिक वज़ीर आज़म था इमरान खान। सर पर गर्म टोपी, चित्राली टोपी, काली लेदर की जैकेट, जैकेट के अंदर काला स्वेटर, लाइट ग्रे रंग का ट्राउज़र और नीचे जॉगर्स पहने इमरान खान जब 10:15 बजे, आज सुबह 10:15 बजे, 10:30 बजे के करीब अदालत में दाखिल हुए तो मुझे वो मंज़र याद आ गया जब मैं उनसे मिलने जाता था प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट। बिल्कुल इसी तरह वो पुलिस, इस बार भी पुलिस उनके साथ थी, एक डिप्टी सुप्रिटेंडेंट साथ था, 3-4 पुलिस एहलकार साथ थे और वो उसी तरह कॉन्फिडेंस में चलते हुए, हशाश बशाश बातें करते हुए दाखिल हुए। वो उसी तरह देखकर मुस्कुराए, उसी तरह हाल अहवाल पूछा और उसी तरह उसी कॉन्फिडेंस में बात शुरू की। पहले से ज़्यादा फिट हो गए और पहले से ज़्यादा जवान लग रहे थे, पहले से ज़्यादा हशाश बशाश थे। हालांकि कहा जाता है कि वो जेल, ज़ाहिर है जेल है, जेल कोई घर नहीं होता, कोई पिकनिक पॉइंट नहीं होता, पिकनिक स्पॉट नहीं होता। कहा जा रहा है कि वो सम टाइम अपना टेम्पर लूज़ कर जाते हैं, गुस्सा भी करते हैं, गुस्से वाली बातें भी करते हैं। लेकिन आज जब मैं मिला तो हशाश बशाश थे, फिट थे। वज़न कम हो गया था, रंग ज़्यादा सुर्ख और सफ़ेद हो गया था। मैंने पूछा भी तो वो बाद में जो साथ एक पुलिस एहलकार था वो बता रहा है कि जिस हिसाब से वो साइकिलिंग करते हैं, जो साइकिल रखा हुआ है उसको इस मोड पे लगाते हैं, 7 के मोड पे, कि जैसे पहाड़ चढ़ने वाला होता है। 20 मिनट वो पसीनों पसीनी हो जाते हैं और उसके बाद फिर पुशअप और उसके बाद फिर बाकी एक्सरसाइजेज। तो फिट तो होना ही है। मैंने सलाम दुआ के बाद पूछा, पहला इमरान खान से सवाल किया। अब वो एक तरफ खड़े हुए थे केबिन के, दरमियान में छोटा सा केबिन खाली था और आगे मैं साथ खड़ा हुआ था। हमारे दरमियान कोई 10 फुट का फासला था, 8 से 10 फुट बस। लेकिन ये है कि जब हम सलाम लिया तो करीब वो थोड़े से और आगे झुक के आए और मैं आगे झुक के तो हमने सलाम लिया। उसके बाद वो उस तरफ खड़े हो गए, मैं इस तरफ। तो पहला सवाल मैंने किया, कहाँ से चले थे आप, कहाँ आप पहुँचे, कभी ये सोचा था? तो इमरान खान बोले, मकसद बड़ा हो तो आजमाइश भी बड़ी होती है।
اچھا، میں نے کہا جس پارٹی پر 27 سال محنت کی اس کا یہ حال جو اب حال ہو چکا ہے، غلطی کہاں ہوئی؟ کہنے لگے میں موجود ہوں اور کھڑا ہوا ہوں، میری پارٹی پہلے سے زیادہ مقبول ہے، 90% ملک جو ہے وہ میری پارٹی کے ساتھ کھڑا ہے۔ ہاں، موقع پرست ابن الوقت ساتھ چھوڑ گئے ہیں، اور کچھ موقع پرست اور کچھ ابن الوقت پارٹی کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، تو غلطی کی کیا بات ہے؟ میں تو پہلے سے زیادہ مضبوط ہوں اور میری پارٹی بھی زیادہ مضبوط ہے۔ اچھا، میں نے کہا کہ آپ نہیں سمجھتے کہ یہ میرا فیوریٹ سوال تھا جو میں اکثر ان سے پوچھنا چاہتا تھا۔ 175 دنوں کے بعد میں ان سے مل رہا تھا، بلکہ 180 دنوں کے بعد، جب وہ قید ہوئے تو اس سے بھی ایک ہفتہ پہلے زمان پارک میں ملاقات ہوئی تھی۔ تو میں نے کہا کہ آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کا قومی اسمبلی سے نکلنا، صوبائی اسمبلیاں توڑنا، اپنی صوبائی حکومتیں ختم کرنا اور فوج سے لڑائیاں لڑنا، وہ فوج جو آپ کو اقتدار میں لائی تھی، اسی طرح سارے کھڑے ہوئے تھے، میں نے پوچھا کہ وہ فوج جو آپ کو اقتدار میں لائی تھی، جو اقتدار کی وجہ آپ مقبول تھے، آپ کی پارٹی مقبول تھی، لیکن بہت سارا کام ایسا بھی تھا کہ جو فوج نہ کرتی تو شاید آپ اقتدار میں نہ آتے، اور جب 3.5 سال بہت سارے مواقع پہ آپ نے خود مانا کہ فوج نے میری مدد کی، اور اعتماد کا ووٹ بھی فوج کی وجہ سے آپ کو ملا جب آپ کا حفیظ شیخ آ رہا، تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ فوج کو میر جعفر، میر صادق کہنا، فوج سے لڑائیاں لڑنا یہ ٹھیک نہیں تھا؟ تو کہنے لگے قومی اسمبلی سے نکلا اس لیے نکلا کہ مجھے ہٹا کر ڈاکوؤں کی حکومت آ گئی تھی اور میرے ساتھ دھوکہ ہوا تھا، اس لیے میں عوام کے پاس دوبارہ جانا چاہتا تھا کہ میں فریش مینڈیٹ لے کے آنا چاہتا تھا۔ ٹھیک ہے، اگر اب میں ہار جاتا تو عوام ان کو سلیکٹ کر لیتے تو ٹھیک تھا، اور مجھے لگتا تھا کہ یہ مینڈیٹ میرا تھا، وہ دھوکے سے آئے تھے، اور دونوں صوبائی اسمبلیاں میں نہ توڑتا تو مجھے اطلاعات مل رہی تھی کوئی اور میری اسمبلیاں ختم کر دیتا، میری حکومتیں ختم کر دیتا، جس طرح بعد میں GB حکومت ختم ہوئی اور آزاد کشمیر حکومت ختم ہوئی، اور سابقہ فوجی قیادت یا سابقہ اسٹیبلشمنٹ نے میری پیٹھ میں چھرا گھونپا، اس لیے وہ میرا رد عمل فطری تھا۔ تو میں نے کہا کہ آپ ایک طرف کہتے ہیں میں ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتا، اور پھر ڈاکوؤں سے آپ مذاکرات بھی کرتے رہے جب آپ کی حکومت چلی گئی، اور آپ بھی مذاکرات کی بات کر رہے ہیں کہ میں سیاسی آدمی اور میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں، اور فوج نے اگر اقتدار سے نکالا تھا تو فوج اقتدار میں لائی بھی تو تھی۔ تو بولے میں سرٹیفائیڈ ڈاکوؤں اور چوروں سے نہ کل بات کرنا چاہتا تھا نہ آج کرنا چاہتا ہوں، اور سابقہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ پاؤں باندھ کر مجھے آگ میں جھونکا یا ایک میچ میں یا میدان میں مجھے لا کھڑا کیا، جس کا دکھ ہے۔ اچھا، اسی طرح پھر سوال جواب ہوتے رہے، تو میں ان سوالوں کے جوابوں میں جو باقی تو بہت ساری باتیں آپ سن چکے ہیں، لیکن جو نئی باتیں مجھے لگیں کہ وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ میں سیاست نہیں کر رہا، اس وقت میں آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں، غلامی قبول نہیں کروں گا، ہاتھ پاؤں معافی نہیں مانگوں گا، جھوٹی میڈیکل رپورٹوں پہ نہ باہر جاؤں گا، نہ کوئی سمجھوتا کروں گا، ڈیل کروں گا۔ 9 مئی کی آزادانہ تحقیقات ہونی چاہیے، انکوائری ہونی چاہیے، اور CCTV فوٹیج جو ہے اس کی مدد سے ساروں کو تلاش کریں اور سزائیں دیں، اور جن لوگوں نے اربوں روپے لوٹنے والے مفروروں اور مجرموں کو حکومت پہلے بھی دی گئی، اور پھر اربوں روپے لوٹنے والے مفرور اور مجرموں کو دوبارہ حکومت مل گئی ہے، اور یہ ملک کے ساتھ مذاق ہے کہ ایک اشتہاری اور مجرم اس وقت وزیر اعظم کے پروٹوکول انجوائے کر رہا ہے، اور پولیس، حکومت، انتظامیہ، پولیس، الیکشن کمیشن اس کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ نواز شریف کی بات کر رہے تھے وہ۔ عمران خان کہنے لگے کہ اعظم خان کو 24 دن تک اغوا کر کے رکھا گیا، اور خاور مانیکا کو اتنا مجبور کیا گیا کہ وہ اتنا گھٹیا الزام اپنی سابقہ بیوی پر لگانے پر راضی ہو گیا۔ میڈیا کنٹرول میں ہے، مکمل کنٹرول میں ہے، اور 25 مئی 2023 سے ہماری جماعت کو کریش کیا جا رہا ہے۔ ہم 8 فروری کو جیتیں گے، سرپرائز ڈے ہوگا 8 فروری۔ میں نے کہا کہ آپ بلہ لے لیا گیا ہے، آپ کارنر میٹنگ تک کر نہیں سکتے، اور اس کے علاوہ پارٹی آپ کی مشکل میں ہے، آپ کیسے جیتیں گے؟ کہ ان کا خیال تھا کہ نہیں ہم جیتیں گے، لوگ ہمارے ساتھ ہیں، لوگ ووٹ ڈالیں گے، ہم جیتیں گے۔ پھر میں ساتھ ان کے شاہ محمود قریشی بھی کھڑے ہوئے تھے، تو میں نے کہا کہ پرویز الہی، شاہ جی تو دوستو، آپ نے شاد بھٹی کی پوری ویڈیو دیکھی، اور جس میں انہوں نے بتایا کہ ان کی ملاقات PTI کے رہنما لیڈر
عمران خان سے ہوئی ہے جیل کے اندر، اور جیل میں انہوں نے ان کی صحت کے حوالے سے دریافت کیا، اس کے علاوہ ان سے سیاسی کچھ سوالات کیے، ان سے جانا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ آخر آپ کو تقریباً اب 2 سال ہونے والے ہیں آپ جیل کے اندر ہیں، آخر کیا ریزن ہے ان کے متعلق. انہوں نے مزید ان کی صحت کے متعلق اپنی ویڈیو کے اندر سارا کچھ ڈیٹیلز بتائی ہیں. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ